अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम सरसब्ज पाकिस्तान के साथ मुल्तान स्टूडियो से मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद इफ्तिखारुल हसन। नाजरीन, आज हम बात करेंगे शजरकारी पर। शजरकारी सदका जारी, इस पर बात करेंगे। वज़ीर आज़म साहब का जो विज़न था उसके मुताबिक मुल्क भर में शजरकारी की जो मुहिम है वो गाहे बगाए चलती रहती है। इसके क्या फ़ायदे हैं, और इसके साथ साथ क्लाइमेट चेंज पर भी बात करेंगे कि क्लाइमेट चेंज से पाकिस्तान में कितने बुरे असरात मुरतब हो रहे हैं, और इसका ये जो चैलेंज हमें है इसका मुकाबला करने के लिए हमारे जो माहिरीन हैं वो हमें क्या बताते हैं, किस तरह हम इसका मुकाबला कर सकते हैं, और स्पेशली जो हमारी एग्रीकल्चर इससे डिस्टर्ब हो रही है उसको हम कैसे बचा सकते हैं। इसी पर आज गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ जो माहिरीन मौजूद हैं उनका मैं तारफ़ करवा दूँ। मेरे पहले मेहमान हैं राना महमूद अहमद साहब, आप चीफ कंजरवेटर हैं साउथ पंजाब के, आपका बहुत शुक्रिया राना साहब। मेरे दूसरे मेहमान हैं उस्मान हैदर डोगर साहब, आप तज्ज़ियाकार हैं और आजकल यूनाइटेड नेशन में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। मेरे तीसरे मेहमान हैं डॉक्टर मुकर्रब अली साहब, माहिर ज़राअत हैं और आपका तल्लक नवाज शरीफ ज़राई यूनिवर्सिटी मुल्तान से, आपका भी शुक्रिया। राना साहब, सबसे पहले मैं आपसे शुरू करूंगा क्योंकि महकमा जंगलात के आप नाज़िम आला हैं। यकीनन महकमा जंगलात का सबसे अहम रोल होता है प्लांटेशन में, और ये पूरा साल जो आप प्लांटेशन करते रहते हैं। इस वक्त आपकी क्या सूरत हाल है? वज़ीर आज़म पाकिस्तान हर 2-3 माह बाद एक कैंपेन लॉन्च करते हैं और कोशिश करते हैं और पूरी कौम को एक मैसेज देते हैं कि आप प्लांटेशन करें ताकि जो मौसमियाती तब्दीली है उसका मुकाबला कर सकें। इस हवाले से आप क्या कर रहे हैं? वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के विजन के मुताबिक महकमा जंगलात में बल्कि पूरे पाकिस्तान में एक स्कीम जो है वो जारी है, तो जिसका नाम 10 बिलियन सुनामी ट्री प्लांटेशन प्रोग्राम है। तो इसके तहत 10 अरब पौधा जात जो है वो 2019 से लेकर 2023 तक लगाए जाएंगे। तो इस वक्त जो है सुबह पंजाब इसमें सुबह पंजाब की जो कंट्रीब्यूशन होगी वो 45 करोड़ पौधा जात इस अरसे के दौरान लगेंगे। तो जो मैं जनूबी पंजाब के इस वक्त चीफ कंजर्वेटर फॉरेस्ट हूँ, तो जनूबी पंजाब में पिछले साल 2019-20 में तकरीबन 1.5 करोड़ पौधा हमने लगाए। नहरों के किनारों के ऊपर 7,800 एवेन्यू माइल्स शजरकारी की गई थी। इसी तरीके से कम्पैक्ट जो ज़ख़ीरा जात हैं या ड्राई एरिया हमारे हैं, या इवन उसमें ज़मींदारों को भी हमने ड्राई फॉरेस्टेशन और स्क्रब फॉरेस्ट में शामिल करते हैं, तो उसमें भी तकरीबन कोई 8,000 एकड़ रकबा जो है वो हमने पिछले साल शजरकारी की है। तो इस साल भी और आइंदा आने वाले 3 सालों में भी हम इंशाल्लाह इसी रेशो के हिसाब से पौधा जात लगाएंगे। तो जनूबी पंजाब की कंट्रीब्यूशन जो होगी वो तकरीबन 6 करोड़ से ऊपर होगी, जो ये 4 सालों के अंदर पौधा जात यहाँ पे लगाए जाएंगे। तो पौधा जैसा कि दिन ब दिन गर्मी बढ़ रही है, तो उसको कंट्रोल करने के लिए या माहौलियाती तब्दीली को बेहतर बनाने के लिए जो बेहतर रोल अदा कर सकते हैं वो पौधे ही हैं। तो फुकदान इसी बात का है कि हमारे किसी भी तरक्याती मुल्क के अंदर उसकी ज़मीन का 25% जो होता है वो ज़ेरे जंगलात के लिए जंगलात होना चाहिए। तो हमारे यहाँ जो है ये फिगर जो है वो जंगलात के हिसाब से 3.5% के करीब है। तो हमें इधर सिर्फ 3.5% होना 25% से 25% होना चाहिए। तो ये समझ लिया कि काफ़ी गुंजाइश मौजूद है। और वैसे भी ये पाकिस्तान के गर्म तरीन इलाकों में हमारे मुल्तान जनूबी जोन का शुमार होता है, तो यहाँ पे तो उस हिसाब से भी जो है वो शजरकारी। राना साहब, ये जो आपने पिछले साल पौधे लगाए हैं इस वक्त उनकी क्या सूरत हाल है? मकसद ये एक आम सी बात है कि पौधे हर 2 माह बाद 3 माह बाद लगाए जाते हैं, लेकिन उनकी केयर ना होने की वजह से वो जो पौधे हैं वो ज़्यादा देर चल नहीं सकते। आपके जंगलात के जो पौधे हैं उनकी क्या सूरत हाल है? जंगलात में ऐसे है कि कम से कम जो है ना, जो भी हम पौधे लगाते हैं तो उसका 70% कम से कम जो है वो कामयाबी फ़ीसद हम उसको कहते हैं कि 70% होना चाहिए। तो जो बाकी पौधे अगर मर जाते हैं तो उसको रिस्टॉकिंग कहते हैं। तो दोबारा रिस्टॉक करके हमारी कोशिश होती है कि ये मुसलसल 3 साल जो है ये तरीक़ाकार चलता है कि जो है हमारी जो सर्वाइवल परसेंटेज है वो किसी न किसी शक्ल में 80% से ज़्यादा रहे, इससे कम ना आए। तो हमारे जो ज़ख़ीरा जात हैं वहाँ पर जो है वो अभी भी जो कामयाबी फ़ीसद है वो अल्लाह के फजल से 80% मौजूद है। अच्छा, वो जो 80% है उनमें पौधे कौन कौन से हैं? मकसद कौन से ऐसे पौधे हैं जो आप समझते हैं कि जो सर्वाइव कर जाते हैं? पौधे जो हैं वो चूँकि शीशम का कोई चंद सालों से शीशम डाईबैक का प्रॉब्लम आ रहा था, तो अभी थोड़ी सी शीशम की कमी की है। तो पौधा जात में ये शीशम है, किकर लगा रहे हैं हम, सफ़ेदा लग रहा है जहाँ पे वाटर लॉगिंग है और सैलिनिटी का प्रॉब्लम है। तो वहाँ पे जो ज़मीन के ये 2 मेन बीमारियाँ हैं, तो इन बीमारियों का हल जो है वो सफ़ेदा ही है। तो वहाँ पे सफ़ेदा भी लगा रहे हैं। इसके अलावा ये जनूबी जोन में हमारा ये लिया का एरिया है, मुजफ्फरगढ़ का एरिया है, तो जहाँ पे ये शरीक के पौधा जात जो हैं ये बड़े कामयाब हैं। तो इधर चूँकि फ्रॉस्ट कम पड़ती है जनूबी जोन में,
تو اس کے لیے پھر ککر جو ہے آگے ریمیا خان بہالپور اس ایریے کے اندر ککر کا پودا جو ہے وہ زیادہ کامیاب ہے. تو جنگلات میں یہ زیادہ تر مکس پودے یہ لگا رہے ہیں. اس کے علاوہ ذخیرہ جات کے اندر توت بھی لگ رہا ہے جس میں یہ ریشم سازی یا انڈسٹری جو ہے ریشم کی اس کو سروائیو کرنے کے لیے توت بھی لگایا جا رہا ہے. اور یہاں پر جو ہے وہ ریشم سازی کا کام خاص طور پہ یہ چیچا وطنی کے ایریے میں وہ بھی ہے کیا جا رہا ہے. کوشش کر رہے ہیں ہم کہ آئندہ یہ بہالپور میں بھی اس کو انٹروڈیوس کیا جائے. تھوڑا سا وہاں پہ سلسلہ ہمارا ہے ریشم سازی کا بھی, لیکن اس کو بڑھانے کی اب کوشش کریں گے. سب سے زیادہ کارآمد پودا کون سے آپ کیا سمجھتے ہیں جو آسانی سے ہو جائے تاکہ ہمارے جو گھروں میں لوگ لگانا چاہتے ہیں, جو دوست زیادہ کیئر نہیں کر سکتے اور وہ چاہتے ہیں کہ پودے بھی سروائیو کریں, وہ کون سا ایسا پودا ہے؟ پودوں میں کوئی پودا کو بھی ایسا نہیں ہے جس کو ہم کہیں کہ یہ قیمتی نہیں ہے یا اس کی کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے. سب سے پہلے یہی ہے کہ جو آکسیجن پیدا کرنے کا ذریعہ اللہ تعالیٰ نے بنایا ہوا ہے وہ پودے ہی ہیں. ٹھیک ہے, تو کوئی پودا بھی لگائیں وہ آکسیجن پیدا کرے گا. تو انسان کی جو سانس ایک ایزی ٹری ہوتا ہے نا, ایزی ٹری لگا دیا اور ہو گیا, اس طرح میں کوئی ایسا اصل میں پودا لگا دینا جو ہے نا وہ کوئی کمال نہیں ہے. ٹھیک ہے, کمال یہ ہے کہ پودا لگانے کے بعد اس کو سنبھالا جائے, پروان چڑھایا جائے. تو کام تو پودا لگانے کے بعد شروع ہوتا ہے. تو ایسا کوئی پودا بھی نہیں ہے کہ جس کو ہم کہیں گے صرف لگا دیا جائے اور اسے قدرتی ماحول میں چھوڑ دیا جائے اور وہ سروائیو کر جائے. تو آفٹر کیئر ہے, اور جو پودا انیشلی 3 سے 5 سال کے دوران اگر جو جس کی کیئر کر لی جائے تو پھر وہ کبھی بھی. عثمان حیدر صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا. آپ یونائٹڈ نیشن میں اپنی خدمات بھی سر انجام دے رہے ہیں, آپ تجزیہ کار ہیں. اس وقت پوری دنیا کو کلائمیٹ چینج کا ایک بڑا مسئلہ ہے. یقیناً جو ترقی یافتہ ملک ہیں وہ بڑے ہنگامی بنیادوں پر اس پہ کام کر رہے ہیں, ہم سلو کر رہے ہیں. حالانکہ ہمیں بھی جس طرح نقصانات کا خدشہ ہے ہمیں بھی بڑا سپیڈی کام کرنا چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں دنیا کو کیا چیلنجز ہیں اور پاکستان کو کیا چیلنج ہے؟ جی تھینک یو کہ آپ نے مجھے انوائٹ کیا. میں آپ کے کویسچن پہ آنے سے پہلے میں تھوڑا سا بتاتا چلوں کہ یونائٹڈ نیشنز کی جو 5 بڑی اچیومنٹس ہیں نا, اس میں سے ایک اچیومنٹ ہے اوزون لیئر کی جو ڈپلیشن ہو رہی تھی وہ رک گئی بلکہ بہتر ہو گئی. یہ کووڈ کی وجہ سے یا کوئی اور وجہ ہے؟ نہیں, اس کی کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ کووڈ کی وجہ سے بھی ہوگا. کووڈ کے جو افیکٹ ہے میں اس پہ بھی آؤں گا کہ اس کی وجہ سے انوائرمنٹ بہتر ہوئی. لیکن 1972 میں یونائٹڈ نیشن نے ایک پروگرام بنایا, یونائٹڈ نیشن انوائرمنٹ پروگرام, اور اس کا ہیڈ کوارٹر انہوں نے نیروبی میں بیس کیا. اس کے بعد سے کیونکہ کئی دفعہ ہوتا ہے کہ کچھ پالیسیز بن رہی ہیں, کچھ ڈسکشنز ہو رہی ہیں, لیکن ان ڈسکشنز کا, اس اویئرنیس کا فائدہ یہ ہوا کہ جتنی تیزی سے آپ کی اوزون, وہ کہتے ہیں نا اوزون لیئر میں سوراخ ہونا شروع ہو گیا تھا, جس کی وجہ سے آپ کو جو سن لائٹ آئے گی اس سے ہم بہت زیادہ افیکٹ ہوں گے. کیونکہ اویئرنیس ہوئی, درختوں کے کاٹنے کا عمل کچھ رکا, کچھ ٹری پلانٹیشن میں انکریز آیا, کچھ کنٹریز کی پالیسیز کو یو این نے سٹریم لائن کیا. تو اس کی وجہ سے ایک تو یہ ہے کہ جو 5 بڑی میں نے کہا اچیومنٹس ہیں, جس میں ایریڈیکیشن آف اسمال پاکس ہو گیا, پیرامڈس کی جو کنزرویشن تھی, ان میں ایک کلائمیٹ ہے, ان میں ایک یہ اوزون. ناؤ کمنگ بیک ٹو کہ ایگزیکٹلی کلائمیٹ کیسے افیکٹ ہو رہی ہے, کیونکہ جو ڈیولپڈ ورلڈس ہیں وہاں پہ انڈسٹری بہت زیادہ ہے. اب انڈسٹری جب زیادہ ہوگی, گاڑیاں زیادہ ہوں گی تو پولوشن زیادہ ہوگی. اب اگر وہ اپنی انڈسٹری کو, ڈیولپمنٹ کو روکتے ہیں تو پھر اکانومی نیچے چلے جاتی ہے. اب یہ 2 چیزیں انٹر لنک ہیں, یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. اب چائنا نے, اگر آپ کو یاد ہو تو جب اولمپکس کروانی تھی تو ورلڈ اولمپکس باڈی نے کہا کہ یار یہ جو انڈیکس ہے نا یہ انوائرمنٹ فرینڈلی نہیں ہے کہ بیجنگ میں اولمپکس ہو سکے. اچھا, انہوں نے 2 مہینے تک آئی تھنک پرابلی وہ ٹریفک تقریباً کرٹیل کر دی تھی, بند کر دی تقریباً, تھوڑی بہت چلتی تھی لیکن جو ایک میسیو فلو تھا تاکہ وہ اس کے اوپر ہوا میں آلودگی کی سطح کم ہو جائے. تو آپ یہاں سے اندازہ کریں کہ انوائرمنٹ کتنی زیادہ. اب چائنا کے لیے اولمپکس کرانا ایک بہت بڑی اچیومنٹ تھی, وہ کروانا چاہتے تھے. سیم وے ایک اینولی ہوتا ہے ورلڈ انوائرمنٹ ڈے. ورلڈ انوائرمنٹ ڈے جن جن ملکوں میں ہوتا ہے وہ ان کے لیے ایک بڑی آنر کی بات ہے. یہاں میں اچھی خبر آپ کو یہ دیتا چلوں کہ اس دفعہ 2021 میں ورلڈ انوائرمنٹ ڈے اسلام آباد میں ہونے جا رہا ہے. اچھا, ویری گڈ. So that's a big news and I must say for Pakistan and for the current government as well. It's the achievement of Prime Minister's vision. Foreign Minister کی بڑی successful diplomacy تھی کہ انہوں نے ورلڈ انوائرمنٹ ڈے کو سیکیور کیا, کیونکہ انڈیا میں ہو چکا ہے آلریڈی کچھ سال پہلے. ٹھیک, تو پاکستان فائنینشلی بھی کچھ کنسٹرینٹس تھے کیونکہ اٹ ٹیکس منیمم $10 ملین پلس مائنس آپ کو چاہیے ہوتا ہے اس کو آرگنائز کرنے کے لیے, اور ہوسٹ کنٹری یوزلی کرتا ہے. لیکن
ہماری بہتر پالیسیز کی وجہ سے ایون یو این نے کہا یار ہم آپ کو فنڈ کر اچھا دیں یہ گے. کب ہونا ہے مقصد یہ جون میں ہوگا. اچھا اسی جون 2021 میں. تو اب یہ دعا کریں کہ کرونا اس وقت تک اگر کووڈ سبسیڈائز ہو جائے گا تو 193 کنٹریز کے ریپرزینٹیٹیو آپ کے پاس آئیں گے. اچھا آلموسٹ پوری دنیا آپ کے پاس آئے گی کہ کہیں کسی کے فارن منسٹر, کسی کا انوائرمنٹ منسٹر, اور جن کے ساتھ آپ کے بہتر ریلیشن ہے, ایون پرائم منسٹرز اینڈ پریزیڈنٹس کا, جب آپ کے پاس پوری دنیا چل کے آئے گی تو اب آپ دیکھیں کتنے وینیوز کھلیں گے. انوائرمنٹ از ون آف دی وینیو, بٹ ایون یور ٹریڈ, یور ڈپلومیسی, یور relation with the countries improve. So this is, I would say it's a very big achievement. Now coming back to کہ UN نے awareness کے ساتھ ساتھ ایک 5 years back انہوں نے environment program سے اس کو UN environment assembly کا درجہ دے دیا, اسے کہتے ہیں یونیا. اس سال یونیا 5 ہونے جا رہا ہے. پلانٹیشن کمپین UN نے لانگ اگو شروع کیا تھا, ٹھیک, اس وقت یہ ملینیم ڈیولپمنٹ گول سن 2000 میں شروع ہوئے, اس کا یہ حصہ تھا. سن 2015 میں انہوں نے اس کو کنورٹ کر دیا سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول. دنیا میں اگر آپ کو ڈیولپمنٹ چاہیے تو 17 کی گولز ہیں. آؤٹ آف دوز 17 گولز آپ کے 3 گول ہیں انوائرمنٹ پہ, کلائمیٹ چینج پہ, ٹھیک. تو اب آپ دیکھیں کہ یو این کا کتنا فوکس ہے کہ یہ کلائمیٹ یا انوائرمنٹ یہ ساری چیزیں بہتر ہوں. اس کے لیے یہ گائیڈ کرتے ہیں کنٹریز کو. اس کے لیے کہیں کوئی جیسے میں نے کہا ورلڈ انوائرمنٹ ڈے پاکستان میں ہونا ہے, بٹ یو این از گوئنگ ٹو فنڈ. آئی مین اٹس اے بگ اچیومنٹ. وہ چاہتے ہیں کہ لوگوں کو اویئرنیس آئے, یہ انوائرمنٹ بہتر ہو, کیونکہ انوائرمنٹ آپ کی ہیلتھ سے ڈائریکٹلی افیکٹ ہوتا ہے. دیکھیں آج کل, اب میں آئی واز لینڈنگ ڈے بیفور یسٹرڈے, ملتان میں فوگ نہیں ہوتی تھی. میں حیران تھا کہ جہاز کو ڈیفیکلٹی تھی لینڈنگ کرنے میں صبح 10 بجے بھی, کہ ہم نے انوائرمنٹ کو اتنا پلوٹ کر دیا ہے کہ یہ سموگ, یہ فوگ, یہ بڑھتی جائے گی آنے والے دنوں میں اگر ہم نے ابھی بھی رائٹ میئرز نہیں کیے. ہم نے ٹری پلانٹیشن یہ انیشیٹو, ڈونٹ سی اٹ کہ یہ پرائم منسٹر نے کہہ دیا, آئی وڈ سے سی اٹ کہ یہ ہماری آنے والی نسلوں کی ضرورت ہے. بالکل ایسے اگر ہم نے سانس بہتر لینا ہے, ہم نے جینا ہے, تو ہمیں یہ درخت لگانے پڑیں گے. ڈاکٹر مقرب صاحب, آپ کی طرف, آپ یونیورسٹی میں یقیناً قوم کے معمار تیار کر رہے ہیں اور اسی پہ بڑا آپ کام کر رہے ہیں. نواز شریف یونیورسٹی سے آپ کا تعلق ہے. نئے آنے والے جو اسٹوڈنٹس ہیں, نئی ہماری جو نسل ہے, ان کو کس طرح آپ تیار کر رہے ہیں کہ وہ پلانٹیشن کے ساتھ, پودوں کے ساتھ محبت کریں, اور یہ جو ہمارا کلائمیٹ چینج ایک بڑا مسئلہ ہے, اس کو کس طرح ہم نمٹیں گے, اور کیا آپ کر رہے ہیں؟ جی تھینک یو ویری مچ سر. بیسیکلی زرعی یونیورسٹی ملتان, اس کا ایک مشن ہے کہ ہم کمیونٹی بلڈنگ پہ کام کر رہے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری جتنی بھی یوتھ ہے, ہمارے جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں, وہ پلانٹیشن کو پریکٹیکلی اس کو پرفارم کریں. اور اس کے لیے ہم نے کمپلسری کر دیا ہے کہ ہمارے ہر گریجویٹ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ 50 سے 60 پلانٹس ہر سمیسٹر کے اندر وہ پلانٹ کرے گا. اور نہ صرف وہ پلانٹ کرے گا بلکہ اس نے تھرو آؤٹ دی اینڈ آف دی سیمسٹر ان پلانٹس کو سروائیو کروانا ہے. ہر اسٹوڈنٹ؟ یس, ہر اسٹوڈنٹ نے. اچھا, کتنے اسٹوڈنٹ ہیں آپ کے اس وقت؟ سر تقریباً 5 to 6,000 اسٹوڈنٹس ہمارے پاس. اچھا, اور ہر اسٹوڈنٹ کتنے پودے بتا رہے ہیں 50 پلانٹس ہر اسٹوڈنٹس جو ہے وہ سروائیو کروائے گا. اور اس کے علاوہ یونیورسٹی کے اندر کہہ رہے ہیں یا باہر بھی آپ؟ جی سر, اس میں یونیورسٹی کے اندر بھی, اور جو اسٹوڈنٹس ہمارے رورل ایریا سے ہمارے بہت سارے بچے بلانگ کرتے ہیں, تو وہ اپنے گھروں کے اندر, اپنی ولیجز کے اندر ہے کہ اپنی نرسریز انہوں نے ڈیولپ کی ہوئی ہیں, وہ جتنے بھی ٹریز کے سیڈ ہیں ان کو پریزرو کرتے ہیں اور اپنی نرسری جو ہے ان کو ڈیولپ کر رہے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ ایک اچھا طریقہ ہے, کیونکہ جس طرح آپ میں ضرورت ہے بچوں کو سمجھانے کی, آپ اچھا پریکٹیکلی کر رہے ہیں, تو یہ آپ چیک کیسے کرتے ہیں جا کے وہاں؟ جی, اس میں سر یہ ہے کہ ہم نے اپنی ٹیمز بنائی ہوئی ہیں. ہم ان کی ایٹ دی اینڈ آف دی سیمسٹر ان کی ایویلیوشن کرتے ہیں, ان کیمپس بھی اور آؤٹ آف کیمپس بھی. اور پھر وہ بچے جو ہیں جو ایکٹیویٹیز کرتے ہیں ڈفرینٹ واٹس ایپ گروپس کے اندر, وہ اپنی جو وہاں پہ سکسیس سٹوریز ہیں ان کو شیئر کرتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی جتنے بھی ہمارے فیکلٹی ممبر ڈفرینٹ ایریاز سے بلانگ کرتے ہیں, وہ پھر ان کو جا کے وہاں وزٹ کرتے ہیں اور ان کو موٹیویٹ کرتے ہیں. اور یہ بھی چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ساتھ میں کمیونٹی بھی جو لوکل ہے وہ بھی اس سے موٹیویشن لے اور وہ بھی ان چیزوں کو لے اس پہ جو ہے عمل کرے. اور سیکنڈلی سر, ہمارے پاس ایک پلانٹ فار لائف سوسائٹی ہے یونیورسٹی میں. ہم پہلے سیمسٹر سے جو ہمارے بچے پلانٹ لور ہیں, جو موٹیویشن لیتے ہیں, جو دل سے کرنا چاہتے ہیں, ہم ان کو پلیٹ فارم پرووائڈ کرتے ہیں. وہ راؤنڈ دی ایئر پلانٹ اسٹیشن کی ایکٹیویٹیز میں پرفارم کرتے ہیں. ہر مہینے کے اندر کوئی ہمارا گیسٹ آتا ہے تو یہ بچے آگے ہوتے ہیں کہ ان سے پلانٹ لگواتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ تو آپ کی یونیورسٹی کی آپ کی ایکٹیویٹی ہے اور بڑی اچھی ہے. ہمیں یہ بتائیں, ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ پودے کی یا درخت کی اہمیت کیا ہے اور یہ کیوں ضروری ہے. جس طرح آپ یونیورسٹی کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو آپ اویئرنیس دے رہے ہیں, اس طرح عام جو شہری ہے, عام ہمارا جو
دیہات میں بیٹھا ہوا ہے یا شہر میں بیٹھا ہوا ہے، اس کو بتائیں کہ درخت کی اہمیت کیا ہے اور یہ کیوں ضروری ہے اور کیسے ہم کر سکتے ہیں؟ جی، اس میں بیسیکلی جو ٹریز ہیں وہ لائف کے لیے مسٹ ہیں. ہم بایو ڈائیورسٹی کے کنسیپٹ کو جانتے ہیں کہ ہمارے ہاں اس وقت اگر ہم نیچر کے قریب جانا چاہتے ہیں تو ہمیں بایو ڈائیورسٹی کی طرف جانا پڑے گا، اور بایو ڈائیورسٹی کے اندر سب سے امپورٹنٹ کمپوننٹ ہے پلانٹیشن. ٹریز ہونے چاہیے، اور اگر ٹریز ہوں گے تو جیسا کہ ابھی عثمان صاحب نے ذکر کیا اور ابھی ہمارے کنزرویٹر صاحب نے ڈسکس کیا کہ جی ہمیں اس وقت بہت زیادہ پلانٹس کم ہیں، ہمیں انوائرمنٹل چیلنجز کا سامنا ہے، ہمارے ہاں پولوشن ہے، سموگ ہے، فاگ کے پرابلمز ہیں اور ایرٹک رین فالز ہیں. تو اگر ہم پلانٹیشن کو بڑھائیں گے تو ہم انوائرمنٹل پرابلم سے کمبیٹ کر پائیں گے. سیکنڈلی ہمارا جو پولوشن کا انڈیکس جو ڈفرنٹ سٹیز کے اندر اس وقت ریکارڈ ہو رہا ہے اس کے اندر کمی آئے گی. اور تھرڈلی جو ہے ہم اس چیز پہ فوکس کر رہے ہیں کہ ایڈیبل لینڈسکیپ کی طرف جانا ہے. ہم نے شہروں کے اندر ایڈیبل فارمنگ کرنی ہے کہ ہمارے جو لوگ ہیں وہ ایسے درخت لگائیں جس کے اندر فروٹس بھی آلسو اویلیبل ہوں اور اس پہ جو ہے برڈس بھی آئیں گی، وہاں پہ مائکروبیل ایکٹیویٹی اچھی ہوگی، وہاں پہ جو ہے اور ہم نیچر کے قریب جائیں گے. جیسے اس میں بینیفیشل انسیکٹس وہاں پہ جو ہے ان کی پاپولیشن میں اور اضافہ فوڈ سیکورٹی بھی اس میں ہو جائے گی، جس طرح آپ بتا رہے ہیں. رانا صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا. ایک زمانہ تھا نہروں کے اوپر، سڑکوں کے اوپر، ابھی ہم کہہ رہے ہیں کہ درخت کم ہو رہے ہیں تو وہ درخت غائب ہو گئے ہیں. حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہم اس میں آگے جاتے. اگر 10 سال 20 سال پیچھے جائیں، تمام نہروں کے اوپر، تمام جو سڑکیں تھیں، لنک روڈ تھے، دونوں طرف بڑے بڑے درخت ہوتے تھے. اب وہ غائب ہو گئے ہیں. ایسا ایسا جو ہے نا وہ ایک کلائمیٹک چینج جو ہے اس نے افیکٹ کیا ہے. دوسرا آبادی ہماری جو ہے وہ 2 کروڑ سے جب پاکستان بنا ہے 2.2 کروڑ تھی، اب یہ 22 کروڑ سے بھی ایکسیڈ ہو رہی ہے. تو جنگلات کے جو زمین ہے وہ اتنی ہی ہے، وہ بلکہ سکویز ہو رہی ہے اربنائزیشن کی وجہ سے بھی بڑھ نہیں رہی ہے، لیکن آبادی کا پریشر جو ہے وہ زیادہ آ رہا ہے. تو اس میں یہ کہنے میں مجھے کوئی آر نہیں ہے کہ درخت چوری بھی ہوتے ہیں. اچھا ہمارے لوگوں کو جو ہے عوام کو ایجوکیشن کی ضرورت ہے کہ درخت جو ہے وہ، اور پھر دیکھیں کہ اگر ہم اس کا درختوں کا کمپیریزن کسی بھی دوسرے محکمے سے کریں تو یہ ہے کہ درخت ہم جب چوری کریں گے، کاٹیں گے تو ایک عمر ہے درخت کی. مثلا جیسے شیشم ہے تو 60 سال میں جا کے یہ میچور ہوتی ہے، چیل ہے تو یہ 100 سال میں ہوتی ہے، دیار ہے یہ 200 سال میں جا کے میچور ہوتا ہے. تو اس سے پہلے جب بھی اس کو ہم کاٹ دیں گے، ضائع کریں گے، تو اس میں یہ ہے کہ کوئی بھی ٹیکنالوجی اس وقت تک جتنی بھی ایڈوانسمنٹ ہو چکی ہے ایسی نہیں ہے کہ اگر ہم 50 سال کی ایج کا درخت کاٹ دیں اور کہیں یہ اگلے دن 50 سال کا دوسرا کسی ٹیکنالوجی کے ذریعے اسی جگہ پہ درخت لے آئیں تو وہ نہیں ہوگا. پھر ہمیں وہی طریقہ کار کہ بیج لگانا پڑے گا، قلم لگانی پڑے گی، اور نہیں جو کاٹ رہے ہیں ان کے خلاف آپ کارروائی کیوں نہیں کرتے یا کون کرتا ہے؟ کارروائی کرتے ہیں. اس کے ذریعے ہے کہ ہمارا اپنا فارسٹ ایکٹ موجود ہے. کہیں ایسا تو نہیں کہ سخت قوانین کی ضرورت ہے بھئی یہ ہے کہ کاٹ لے اور معمولی اس کو سزا ہو اور وہ بندہ ایزی ٹاسک سمجھ کے پھر کاٹتا رہے؟ اس میں بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ سزا جو ملتی ہے انہیں، محکمے نے جو پینوٹیو ریٹس رکھے ہوئے ہیں کافی رکھے ہوئے ہیں. اگر کوئی بندہ جرم کرتا ہے، بلکہ ابھی ریسنٹلی منسٹر فارسٹ کے کہنے پہ بھی ان کو ایکٹس کو ریوائز کیا جا رہا ہے، جرمانوں کو بڑھایا جا رہا ہے تاکہ کم از کم جتنا وہ نقصان بندہ کر رہا ہے تو اس سے ڈبل اس کو سزا ملے تاکہ دوبارہ وہ جرم نہ کرے. تو بعض اوقات ایسے بھی ہوتا ہے کہ جرمانے کم ہونے کی وجہ سے یا مطلب سمجھتے ہیں کمزور قانون سازی کی وجہ سے بھی یہ نقصان اس ہو میں رہا ہے. جو ہے بعض اوقات لوگ جو ہے وہ ہیبیچول ہوتے ہیں اور بعض اوقات اگر نقصان زیادہ کیا، جرمانہ کم ہوا تو پھر وہ لوگ بجائے کم نقصان کرنے کے عادی بھی ہو جاتے ہیں. تو یہ چند ایک جگہوں پہ ہے، لیکن موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ انڈر فارسٹ ایکٹ ان کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے، ایون پولیس کے ذریعے کارروائی کی جاتی ہے. تو اس میں تو جہاں یہ آپ نے نہروں پہ اب ہوتا ایسے ہی ہے کہ جب ہم بڑا درخت کاٹیں گے جی تو جب بڑا درخت کاٹتے ہیں تو اس کے متبادل ہمیں 10 چھوٹے پودے لگانے کی اسپیس اویلیبل ہو جاتی ہے. تو جب بڑا درخت کاٹیں گے تو نیچرلی وہ اس کی ویزیبلٹی ہوتی ہے، دور تک لوگوں کو نظر آ رہا ہوتا ہے. لیکن چھوٹا پودا جو جب لگتا ہے تو اس کا افیکٹ یا میچورٹی لیول بھی جو ہے وہ کم از کم 5-6 سال کے بعد جا کر پھر نظر آتا ہے کہ لیں جی اس کے متبادل پودے جو ہے وہ لگ رہے ہیں. تو یہ نہیں ہو رہا کہ یہ پودے کٹ رہے ہیں، اور بلکہ یہ محکمے کی پالیسی یہی ہے کہ اب تو تھوڑا سا انوائرمنٹ کی وجہ سے چینج بھی کر دیے. تو پہلے یہ ہوتا تھا کہ جو درخت ہم کاٹتے تھے اپنے جنگلوں سے سرکاری طور پہ بھی تو متبادل اسی سال اس کے اندر دوبارہ شجرکاری بھی کی جاتی تھی. امپیکٹ جو ہے وہ 5-6 سال کے بعد جا کر نظر آتا ہے کہ ایک بڑے پودے کو کاٹیں گے تو ساری جگہ خالی نظر آئے گی، لیکن ایک بڑے پودے کی جگہ پہ 10 پودے لگے ہوتے ہیں، لیکن وہ سائز چھوٹا ہونے کی وجہ سے وہ اس طرح نظر نہیں آ رہے ہوتے کہ جیسے کہ ایک عام آدمی. دوسرا یہ ہے کہ ہمارے چونکہ پودا جات لگتے ہیں زیادہ جنگلوں کے اندر
दूर दराज एरिया में होते हैं। नहीं, आप ये समझते हैं कि नंबर ऑफ प्लांट हमारे बढ़ गए हैं, एक गया तो 10 आपने लगा दिए। अल्लाह के फजल से नंबर ऑफ प्लांट जो है वो अब बढ़ तो रहे ये हैं। विजिबल अभी नहीं है आप समझते हैं? अब विद द पैसेज ऑफ टाइम विजिबिलिटी आती जाएगी। अच्छा। जैसे जैसे पौधे जो है वो जैसे अब अच्छा, जिक्र ये हो रहा था। जंगलात की जो जमीन आपके पास मौजूद है, जी। बेशक वो थोड़ी है, उस पे सब आप जंगलात लगे हुए हैं, पौधे लगे हुए हैं? नहीं, अभी भी ऐसा नहीं है कि जो हमारे पास ज़मीनें मौजूद हैं तो उसमें वो हार्डली कह लें कि ये 40% के करीब होंगी। बाकी खास तौर पे ये जनूबी जोन के अंदर बाकी एरियाज हमारे खाली हैं। उसमें खास तौर पे उसमें जो बेला जात थे, पहले फ्लड आया करते थे, वो ट्रेंड चेंज हो गया। अगर फ्लड की वो फ्रीक्वेंसी नहीं रही, या अगर फ्लड आते भी हैं तो बड़े गैप के बाद आते हैं, तो पौधा तो एक जिंदा चीज़ है, इसको तो हर वक्त जो है पानी की जरूरत होगी। अगर एक पौधे का नहीं, कुछ ऐसे पौधे भी जो है ना जिनको पानी की कम जरूरत है और आप वहाँ लगा सकते हैं। कम या ज्यादा वाली बात है, लेकिन ये नहीं कह सकते हम कि उसको पानी की जरूरत नहीं है। तो बेला जात तो होते ही सिर्फ दरियाई सैलाबों के ऊपर होते थे ना। कि सैलाब का पानी आता था, कोई सैलाब हर साल ही तकरीबन आते थे, तो उसमें वो दरियाई ये एरिया तो बड़ा अहम मकसद है, जरूरत है हमारी, जिस तरह क्लाइमेट तेजी से चेंज हो रहा है। हाँ, तो अब इस पे तो अब जो ट्री जो है बिलियन सुनामी ट्री का प्रोग्राम है, इसके तहत अब हमने भी थोड़ा सा इरिगेशन मोड चेंज किया है। कि अब बजाय के दरियाई पानी के फ्लड पे इंतजार करने के, अब उसमें अल्टरनेट सिस्टम जो है इरिगेशन का, उसकी तरफ हम गए हैं। पीटर इंजन लग रहे हैं, पीटर इंजनों के जरिए भी पानी लगा के कोशिश की जा रही है कि जो रकबे खाली पड़े हैं या पानी ना होने की वजह से जंगलात खुश्क हो गए थे, उनके मुतबादल नए जंगल लगाए जाएं और परसेंटेज भी है वो बढ़ाई जाए। डॉक्टर साहब, यूनाइटेड नेशन के मुताबिक किस तरह प्लांटेशन की जाए, किस तरह इन्वायरमेंट को, जो ये तेज़ी से क्लाइमेट हमारा चेंज हो रहा है, क्या आप, जिस तरह आपने कहा कि 5 जो मेजर आपकी अचीवमेंट है उनमें एक ये है, तो उसमें आम जिस तरह हमारे एक मकसद है, तरक्की याफ्ता तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन तरक्की पजीर ममालिक जो है वो उसके लिए क्या करें? अच्छा, इसमें जैसे मैंने कहा कि यूएन इन्वायरमेंट असम्बली जो है उसके 193 मेंबर्स हैं। हर मेंबर स्टेट का जो एनवायरनमेंट मिनिस्टर है वो उनके साथ इन कम्युनिकेशन होता है, प्लस आपके परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव भी वहाँ असेंबली में एक CPR उसे कहते हैं, कंट्री परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव, उनके साथ वो इन्फो शेयर करते रहते हैं। अब मिनिस्ट्री ऑफ जो एनवायरनमेंट है इसका और यूएन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का बहुत क्लोज लिंक होता है। अच्छा, होता क्या है कि देखें, पॉलिसीज तो पेपर्स पे बनती है ना, जैसे राणा साहब ने कहा पॉलिसीज तो इनके पास होंगी, लेकिन बात जो कमी होती है वो इम्प्लीमेंटेशन की होती है। ठीक है, बिल्कुल। जरूरत क्या है कि आप उन पॉलिसीज को इम्प्लीमेंट करना शुरू करें। जो नई नई रिसर्च है, लाइक इक्राफ है, इंटरनेशनल सेंटर फॉर एग्रो फॉरेस्ट्री, अगेन इसका सेंटर नैरोबी में है। अच्छा। एंड आई वाज सिटिंग, लकीली एक पाकिस्तानी मुझे वहाँ मिले, हम लोग एक दिन लंच पे थे पाकिस्तानी हाई कमिश्नर के घर, तो वेरी इफेक्टिव लेडी। मैंने कहा जी इनको आपने कैसे डिस्कवर किया? कहते देख लें ये पाकिस्तानी है और इक्राफ में काम कर रहे हैं 10 साल से। और देन आई केम टू नो कि जी इक्राफ इज वन ऑफ द लीडिंग रिसर्च सेंटर इन द वर्ल्ड। ओके, टॉप 2 जो सेंटर हैं उनमें एक वो इक्राफ था नैरोबी के अंदर। वेरी गुड। तो मैंने कहा आप क्या कर रही हैं? एंड देन शी टोल्ड मी कि जी मैं पाकिस्तान को लिंक कराना चाह रही हूँ इस रिसर्च सेंटर के साथ। अच्छा। और वो इक्राफ भी अपना ऑफिस पाकिस्तान में खोलना चाह रही है। अच्छा, उस रिसर्च से क्या होगा कि जो जदीद रिसर्च हो रही है प्लांटेशन पे, टेक्नोलॉजी पे, अवेयरनेस पे, वो सारी यहाँ ट्रांसफर होगी। इनके लोगों को वो ट्रेन करेंगे, वो नॉलेज ट्रांसफर होगा। लेकिन नॉलेज तो ट्रांसफर हो जाएगा, इम्प्लीमेंटेशन तो खुद करनी है ना। बिल्कुल ऐसे कि जितने हमारे मिनिस्ट्री के लोग हैं, जितनी पब्लिक है, अवेयरनेस एक जगह पे दूसरी जगह पे उसको इन्फोर्स करना है। जैसे आपने इनसे पूछा कि यार जो दरख्त काटता है क्या उसकी सजा में कमी है? हाँ। कि वो रुकता ही नहीं है। तो बात ये है कि लाइक जब मैं नैरोबी से दुबई आके उतरा, कोई हल्ला गुल्ला नहीं था। अब देखें कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि हम यही सारे पाकिस्तानी मेरे भाई डिसिप्लिन का भी ख्याल कर रहे थे। किसी ने हुल्लड़बाजी नहीं की, लाइन में भी खड़े थे। यहाँ पे मुल्तान में आके जहाज अभी रुका नहीं, लगा नहीं, एयर होस्टेस बेचारी चीख रही है, लोग खड़े सारे खड़े हो गए, सामान उतार लिया। उसने कहा ये आपको चोट लग जाएगी, क्योंकि जहाज ने आगे टैक्सी करके वहां पहुंचना था। तो आप मुझे बताएं वहां गवर्नमेंट क्या करेगी? क्या हम आप समझते हैं कि शहरियों को भी अपना किरदार अदा करना चाहिए? दैट्स व्हाट आई सी कि हमें रूल ऑफ लॉ की पाबंदी करनी चाहिए, लोगों को भी रिस्पॉन्सिबली एक्ट करना चाहिए ना। क्या इनके गार्ड्स इनफ हैं कि हर चोर को पकड़ ले? बट
अगेन देयर इज अ करप्शन, देयर इज अ गवर्नेंस इश्यूज कि अगर वो गार्ड ही मिल गया उसके साथ हाँ, जो तो फिर ब्लॉक क्या कर अफसर, तो सकते फिर क्या कर हाँ, सकते फिर हैं? कानून साजी या कुछ क्या ठीक कर है। सकते, ठीक है। मेरा ख्याल है स्ट्रिक्ट इम्प्लीमेंटेशन ऑफ रूल्स चाहिए जो कि गवर्नमेंट सर्वेंट पे भी अप्लाई हो। अगर पकड़ा गया ब्लॉक अफसर या जो भी रिप्रेजेंटेटिव कि वो मिला हुआ है वुड या टिम्बर माफिया के साथ, ठीक, तो आप उसको इतनी सजा जरूर दें कि अगले जो है अगले को करते अच्छा हुए मैसेज आए, उसको स्ट्रॉन्ग मैसेज जाए, जाए, बिल्कुल। ठीक है। सर बाकी डॉक्टर साहब आखिरी आपकी तरफ चीज, मैं आता हूँ, डॉक्टर मुकर्रम साहब आप ये बताएं कि जिस तरह आपने कहा कि आप कम्युनिटी जो है वो एजुकेशन दे रहे हैं, जी। तो कम्युनिटी एजुकेशन में तो आप स्टूडेंट्स के अलावा जो शहरी हैं या आसपास के लोग हैं उनके लिए क्या आपने कोई प्रोग्राम तरतीब दिया है ताकि उनमें अवेयरनेस है, वो अपने घरों में अपने गली मोहल्लों में पौधे लगाएं, दरख्त लगाएं और उससे मुस्तफ़ीद भी हूँ, खुद भी मुस्तफ़ीद हूँ, और ये जो हमारा इन्वायरमेंट ख़राब हो रहा है या क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसमें भी अपना रोल प्ले करें। जी, इसमें सर जामिया दरिया मुल्तान एक प्रोग्राम ऑफर कर रही है, ना सिर्फ मुल्तान के लिए बल्कि पूरे साउथ के अंदर कोई भी अगर इंस्टीट्यूट प्लांटेशन के लिहाज से हमसे रब्ता करना चाहता है तो हम वहाँ पे उनको मोटिवेट करते हैं, उनको प्लांटेशन की उनके साथ एक्टिविटी करते हैं। हमारे एक्सपर्ट्स की टीम जाके उन बच्चों में जो है प्लांट्स के सीड्स तकसीम करते हैं और साथ में उनमें प्लांट डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तकसीम करते हैं? जी बिल्कुल। अच्छा। और इसके अलावा हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, हमने एक सीड बॉल टेक्निक डेवलप की है जिसके थ्रू जो है जो ही हमारा मौसम बरसात स्टार्ट होता है और जो ही बारिशें होती हैं तो हम जो सीड्स हैं उनके सीड बॉल बना के उनको जो है ऐसे एरिया पे जहाँ पे रोड साइड पे, ऐसे एरिया जहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल है कॉमन पर्सन के लिए प्लांटेशन करना, तो वहाँ पे जाके वो वहाँ पे सीड्स फेंकते हैं और ताकि जो है अगर उसमें से 60% भी 70% भी सीड उसमें से सर्वाइव कर जाए तो आई थिंक सो इट्स अ बिग ब्लेसिंग फॉर आवर कंट्री। और सेकेंडली उसमें यह है कि हम लोग हमारे पास जो है एक प्रोजेक्ट्स भी हैं हमारी फैकल्टी के पास। मैंने भी एक साउथ पंजाब में ट्री प्लांटेशन का प्रोजेक्ट किया जिसमें हमने यूनिवर्सिटी साउथ की और उसके अंदर कॉलेजेस के अंदर जाके वहाँ पे बच्चों को मोटिवेट किया और ख़ास तौर पे फोकस किया कि हमने एक रोल मॉडल अपनी यूनिवर्सिटी में डेवलप किया है कि हमारे हर बच्चा जो है वो प्लांट्स लगाता है, तो वाई नॉट हमारे जितने पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेजेस हैं, हमारे यूनिवर्सिटीज़ हैं, वहाँ पे बॉटनी जोलॉजी के स्टूडेंट्स अगर इसको कवर कर लें कि वो अपने प्रैक्टिकल वर्क के अंदर प्लांटेशन को मस्ट कर दें, इसके मार्क्स रख दें, तो डेफिनेटली एक मोटिवेशन भी डेवलप होगी और उस कैंपस के अंदर जितने भी इदारे हैं उनका जो सीड है वो ज़ाया नहीं होगा, वो उसे प्रोटेक्ट करेंगे, अपनी नर्सरी डेवलप करेंगे और फ्रेश डिपार्टमेंट के ऊपर बर्डन कम होगा, वहीं से प्लांट्स जो हैं वो कम्युनिटी में डिस्ट्रीब्यूट होंगे। नहीं, ये तो आप ये भी कर सकते हैं अगर यूनिवर्सिटी चाहे तो, जो आपके साउथ के जो आपके आसपास एजुकेशन सेक्टर है चाहे वो सरकारी है या प्राइवेट है, इनके साथ भी आप कोऑर्डिनेट करके इसको आगे चला सकते हैं। जी, हमने पिछले 4 साल में डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट्स के साथ और एजुकेशन डिपार्टमेंट के साथ मिलके तकरीबन मोर देन 50 स्कूल और कॉलेजेस के अंदर जो है हमने प्लांट्स भी तकसीम किए हैं और कंपेन्स भी किए हैं। और सिंपल कंपेन प्लांटेशन देने तक नहीं थी बल्कि अगले 2 से 3 माह हमारे बच्चे उनको फॉलोअप में भी रहे कि जो प्लांट्स हमने लगाए हैं क्या उनका फ्यूचर क्या है, उनको कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, अगर वहां पे कोई प्लांट्स जाया हो गए हैं तो हमने फौरन उसकी जो है कवर करना है उसको। अच्छा राना साहब, ये बड़ी अहम बात इन्होंने की है कि देखें एक यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी का जो है ना ये कोई जिम्मेदारी नहीं है कि वो आम मकसद शहरी को पौधे जो है वो मुहैया करे या उनकी जो भी मामलत करे, ये महकमे जंगलात की जिम्मेदारी है। महकमा जंगलात क्या करता है, आम शहरी को पौधा फ्री देते हैं, पैसों से देते हैं, और क्या उनकी जो है अवेयरनेस के लिए क्या आप कोई कैंपेन लॉन्च करते हैं ताकि शहरी भी आपके साथ मिले। महकमा जंगलात तो अपना काम कर रहा है लेकिन जब तक कम्युनिटी को शामिल आप नहीं करेंगे तब तक कामयाबी जो है वो नामुमकिन है। अब इसमें देखें कि 10% फायरवुड जो है वो महकमा जंगलात की कंट्रीब्यूशन है लोगों के लिए बालन वगैरह जलाने के लिए, तो 90% जो है वो जिम्मेदार एरिए से ही फायरवुड जो है वो जा रही है। तो जितने भी वो जिम्मेदार भाई पौधे लगाते हैं वो सारा पौधा जो है वो महकमा जंगलात ही उनको सप्लाई करता है। अच्छा, और उसमें आप ये फ्री ऑफ कॉस्ट सप्लाई करते हैं? हम जो हमारे ज़ख़ीरा जाते हैं वहाँ पे कटाई की जाती है तो वो फायरवुड जो प्रोड्यूस होती है टिम्बर और फायरवुड, तो जो टोटल डिमांड है पाकिस्तान में फायरवुड की तो उसका तकरीबन 10% कह लें कि वो महकमा जंगलात मीट कर रहे हैं और 90% जो है ज़रूरत वो ज़िम्मेदार भाइयों की कंट्रीब्यूशन के जो वो जंगल जो उन्होंने अपने दरख्त लगाए हुए अपनी ज़मीनों पे प्राइवेट पे उससे पूरा हो रहा है। तो अब वो जो प्राइवेट ज़मीनों पे ज़िम्मेदारों ने तो कोई नर्सरी नहीं लगाई होती, तो जो उनको पौधे जो जितने भी सप्लाई होते हैं वो महकमा जंगलात ही कर रहे हैं। और इस सिलसिले के लिए हर साल 2 कैंपेन्स लोगों के अवेयरनेस के लिए चलाई जाती हैं, एक मौसम बहार में एक मौसम बरसात में। तो अब चूँकि मौसम बहार की भी आमद है, शुरू होने वाला है, प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी
दो तीन साइट्स पे इफ्तिताह कर दिया हुआ है। तो अब इंशाल्लाह ताला ये सूबाई लेवल पे भी ये सिलसिला शुरू हो रहा है। तो महकमा जंगलात में जनूबी जोन में इस वक्त हमारे पास तकरीबन कोई 2 करोड़ के करीब पौधाजात हर जिले के अंदर अच्छा, जो मौजूद है। जोन है आपका, इसकी नर्सरियां कहाँ हैं, किन किन शहरों में है, ताकि शहरियों को पता लगे? हर बड़े शहर में है, हमारे इधर 11 DFO हैं। अच्छा। हर जिले लेवल पे तकरीबन एक DFO बैठा हुआ है। तो वहाँ पे हर जिले के अंदर 6-7 नर्सरी हैं। जो नर्सरियाँ कुछ होती हैं पॉलीथीन ट्यूब्स के अंदर हम रेज करते हैं, उसको वाटर प्लांट्स कहते हैं। ठीक है। बाकी कलमात होती हैं जो जंगलों के अंदर लगती हैं। तो जब यूं ही ये अवेयरनेस शुरू होती है तो हम वो सेल पॉइंट्स अजाफी भी बना देते हैं। तो सेल पॉइंट का मतलब आप सेल करते हैं कि या वहाँ पे हम जब अवेयरनेस के लिए पौधे जो है उठाकर करीब तर एरिया में ले आती हैं, ताकि जो जिम्मेदार भाई हैं उनके लिए और आसानी हो जाए, बजाय कि वो जंगलों में जाएं, दूर दराज एरिया में जाएं। हम कोशिश करते हैं कि डोर स्टेप पे उनको करीब तर एरिया में उनको पौधाजात और कलमात जो मिल सकें। तो अब कलम में जो है वो सिर्फ 50 पैसे की है, फ्री ऑफ कॉस्ट की हो गई 50 हाँ पैसे जी। की। तो ऐसा पौधा है जिसपे महकमा खुद 10 रुपये खर्च कर रहा है, लेकिन जिम्मेदार भाइयों को जो है वो 2 रुपये का दिया जा रहा है सब्सिडाइज रेट के ऊपर। अच्छा, ये बताएं सर, आप ये सब्सिडाइज भी कर रहे हैं और करीब तर पौधे भी पहुंचा रहे हैं जी। तो शहरियों में आप क्या देख रहे हैं कि थोड़ा मतलब दिलचस्पी लेते हैं शहरी? अब शहरों के अंदर जो है वो एक तो है कि महकमा जंगलात का जो शहर है वहाँ पे नहीं होता, ये कॉर्पोरेशन का दिया जाता है। देहातों की बात कर लो कि आम शहरी, जिम्मेदार जिसका जिम्मेदार नहीं है, आम शहरी इसमें कोई दिलचस्पी लेते हैं, क्योंकि ये लाखों के तादाद में हर सीजन में करोड़ों में ये पौधे जो सेल होते हैं, तो उसकी वजह यही है कि दिलचस्पी ले रहे हैं, लोग लगाते हैं। और ये पौधे लगा के भी जो जिम्मेदार भाई हैं वो एक तो यह है कि डे टू डे बेसिस पे जो उनके फायरवुड की या बालन की ज़रूरत होती है वो उनकी पूरी होती है, इन्वायरमेंट बेहतर हो रही है। फिर यह है कि 10 साल से 20 साल के दौरान जो दरख्त काटते हैं तो ये एक ऐसा है कि 50 पैसे की कलम लगाई या 2 रुपये का पौधा लगाया तो वही पौधा वो 2,500 से लेकर 10,000 रुपये तक एक पौधे की कीमत है। तो ऐसा प्रॉफिटेबल बिजनेस तो कहीं भी नहीं है। अच्छा, आप समझते हैं ये बिजनेस भी है, साथ में बिजनेस भी है, कार खैर भी है, सदका जारिया भी है, और पौधे रात दिन जो है वो अल्लाह ताला की तस्बीहात कर रहे हैं। ये इसमें बीइंग मुस्लिम ये भी हमारे लिए जो पौधा जो लगा रहा है तो उसको ये भी इंसान सोया हुआ है, पौधा जाग रहा है, तो रात दिन जो है वो। अच्छा, ये आपके जो पौधों की सेल होती है हर साल इजाफा हो रहा है? हाँ, इसमें इजाफा हो रहा है। आप देखें कितना रेशो है इसमें। रेशो तो कल ये डिपेंड करता है कि ये 3 बिलियन सुनामी जब से आई है ये तो कई गुना ज़्यादा जो है वो मोर देन 100% से भी ज़्यादा इजाफा हुआ है इसमें, ये पिछले साल और इस साल की निस्बत। तो जनरल ट्रेंड यही है कि तकरीबन हर साल ही 10 से 15% इजाफा जो है वो देखने में आ रहा है। तो उसमें कई हमारे बड़े बड़े जिम्मेदार हैं, उन्होंने हमारे महकमा जंगलात की तरह खुद ज़ख़ीरा जात लगाए हुए हैं, बड़े बड़े जंगल लगाए हुए हैं। डॉक्टर साहब, आपकी तरफ होंगे जिन्होंने कहा कि हर साल 10 से 15% जो है वो बढ़ रहे हैं, तो इसका मतलब यह है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान का जो विजन था उस पर लोग चल पड़े हैं। जो ट्रैक उन्होंने दिया है कि ये प्लांटेशन और बिलियन ट्रीज, और ये जो पहले KP में शुरू हुआ और फिर अब पूरे पाकिस्तान में शुरू हुआ है, प्राइम मिनिस्टर खुद भी गाय बगाए कहीं ना कहीं पौधे लगा के ये मैसेज देते हैं कौम को कि ये लगाएं, और ये जो हमारा क्लाइमेट चेंज है इसका मुकाबला करने के लिए इंतहाई ज़रूरी है। इसका मतलब है कुछ ना कुछ अवाम इस पर लग गई है। आई वुड एग्री कि जी बिल्कुल सक्सेस हो रही है। यू माइट से कि जी पार्शियल सक्सेस है, लेकिन डेफिनेटली इट्स अ ग्रेट इनिशिएटिव। और इनिशिएटिव जब एक सेलिब्रिटी की तरफ से आए और वो आपका प्राइम मिनिस्टर भी हो, तो वो आपकी इवन जो फॉलोइंग होती है, पर्सनल फॉलोइंग, इवन बिफोर कमिंग टू द गवर्नमेंट, दैट आल्सो हेल्प्स कि वो लोग उसको फिर आगे लेके चलते हैं। अगर आपने देखा होगा कि मुख्तलिफ ब्रांड्स के ब्रांड्स एम्बेसडर्स होते हैं, तो लोग आइकॉन्स को क्यों लेके आते हैं? ताकि लोग वो मैसेज को सुने और उसको फॉलो करें। अच्छा, प्राइम मिनिस्टर तो अपनी जगह पे मैसेज दे सकते हैं ना। अब रिस्पेक्टिव लोग जो अपने अपने डिस्ट्रिक्ट में हैं, अपने अपने एरियाज में हैं, वहां के, मैं तो कहूंगा इवन लोकल लेवल पॉलिटिशियंस, आपका MNA, आपका अपने हिस्से का दिया जलाना होगा, अपने हिस्से का दिया जलाना होगा। तो फिर ये नस्लों का सर्वाइवल इसके अंदर है। ये मत देखें कि ये प्राइम मिनिस्टर ने कहा और ये प्राइम मिनिस्टर इस पार्टी का है। जिस इलाके का भी पॉलिटिशियन इस कैंपेन को लेके आगे चलेगा, मैं आपको बताऊं उस हल्के में उस बंदे का नाम जरूर जिंदा रहेगा। दोनों फायदे हो रहे हैं, दोनों फायदे होंगे, नेशन को भी फायदा हो रहा है, आपके पर्सनली भी जो आपका है, जो आपको पॉलिटिकल गेन चाहिए वो भी मिलेगा। बिल्कुल ठीक है। आप प्राउडली कहेंगे कि यार मैंने अपने टेन्योर में या जब मैं सियासत में था, आप अपने बच्चों को प्राउडली एक टाइम आएगा कि बताएंगे कि यार मैंने अपने हल्के में 2 लाख दरख्त लगवा दिए थे और वो ठीक ठाक है। अब लाइक ये फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है ना, अगर इनको वो कहते हैं ना कई दफा डिलेज आती हैं, कुछ आता है,
حلقے کا ایم پی ایم این اے ہمیشہ ایس ایچ او کو ہی فون کیوں کرتا ہے؟ باقی بھی تو محکمے ہیں نا. بالکل ٹھیک بات. اگر وہ ان سے بھی بات کر کے قوم کی فلاح کے لیے آگے بڑھے گا, آئی ایم شیور ڈپارٹمنٹس ہیلپ کریں گے, ضرور کرے گا, بالکل چیزوں کو آگے لے کے چلیں گے. ہمیں اسی طرح باقی اداروں کو بھی سلولی گریجولی انوالو کرنا چاہیے. آج کنکلوژن ہو رہا ہے سائنس بزنس پالیسی فورم کا. اب یہ سائنس بزنس پالیسی فورم جو یو این کا ہے, یہ ہر سال نئی نئی انوویشنز جو انوائرمنٹ کے لیے, کلائمیٹ چینج کے لیے, جیسے آپ کہہ رہے تھے کہ جو کسان ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ اگر درخت ہوں گے تو فصل نہیں ہوگی. ان کو یہ نہیں اندازہ ہو رہا کہ ہم کھانے کے لیے جو فصلیں یا چیزیں اگا رہے ہیں 80% ڈیفورسٹیشن کی طرف وہ جا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں جی درخت کاٹتے جائیں. بھئی درخت کاٹنا آپ کا حل نہیں ہے, آپ کو درخت مزید لگانے ہیں, بٹ یو فالو دا ٹیکنالوجی کہ آپ کی فصل بھی کون افیکٹ سا نہ پودا لگانا ہے, کون سا پودا لگانا ہے, آپ نے کیسے اس کو آگے لے کے چلنا ہے. تو ان چیزوں کی ضرورت ہے. ساؤتھ ایشیا از دا ورسٹ ہٹ. ساؤتھ ایشیا جس میں ہم انڈیا چائنا ہمارے قریب دو بہت بڑے ملک ہیں. انڈسٹری ڈیولپمنٹ وہاں وہ روکیں گے ہی نہیں, روک ہی نہیں سکتے. لیکن اب وہ لوگ بھی درخت میسو اسکیل پہ لگا رہے ہیں. وہ درخت لگیں گے تو ہم بچیں گے اور کوئی ڈاکٹر صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا. جس طرح ڈوگر صاحب نے بات کی کہ کسان اگر اپنے فصل سے درختوں کو کاٹتا جائے گا یقیناً نقصان ہوگا. آپ لوگوں کو جو ہمارے زرعی ماہرین ہیں یا سائنسدان ہیں ان کو یہ ایک کمپین چلانی چاہیے کہ اس کی جگہ اگر یہ آپ درخت لگائیں گے تو آپ کو نقصان کی بجائے فائدہ ہوگا. آپ فروٹ لگا سکتے ہیں, آپ کھجور لگا سکتے ہیں. کون کون سے ایسے پودے ہیں جو اگر فصل میں لگا دیے جائے نقصان نہیں ہوگا؟ جی تھینک یو ویری مچ سر. بیسیکلی ایگرو فارسٹری کا جو کنسیپٹ ہے اس کی ہمیں آج اشد ضرورت ہے, اور ہماری یونیورسٹی جتنے بھی سیمینارز ہیں, جتنے بھی فارمنگ کمیونٹی کے ساتھ آؤٹ ریچ کے پروگرام ہیں, وہاں فوکس کرتی ہے کہ ہم نے اپنے فارمنگ کے ساتھ جو ہے ہمارے جو ڈومیسٹک ٹریز ہیں ان کو بڑھانا ہے, ہم نے ایڈیبل ٹریز جو ہیں ان کو بڑھانا ہے. ہمیں اگر ہمارا رقبہ جو ہے اس میں سلینٹی کا مسئلہ ہے, واٹر لاگنگ کا مسئلہ ہے, تو ہمیں ایسے ٹریز جس طرح کے ہمارے پاس ڈیٹ پام ہے, جیسے بیر ہے, شہتوت ہے, اسی طرح ہمارے پاس جو ہے جامن ہے, جو کہ ایڈورس حالات کے اندر جو ہے نا وہ ہمیں پلانٹیشن میں بھی ہیلپ فل ہیں, اور ان کے جو ثمرات ہیں وہ فارمر کی انکم بھی بڑھائیں گے, اور ڈیفینیٹلی ان کا ریزیڈیوز ہماری زمینوں کا فرٹیلیٹی سٹیٹس بڑھائے گا. اور اس میں ایک ایگزامپل یہاں پہ بتانا چاہوں گا کہ ایپل کا ایسا درخت ہے جو ہماری فارمنگ کمیونٹی کو بے دھڑک جو ہے اس پہ تھوڑا سا فوکس کرنا ہے کہ اس کے جو پتے جب زمین پہ گرتے ہیں تو وہ زمین کے جو بایو ماس ہے اس کو انکریز کرتے ہیں, اور مائکروبس کی ایکٹیویٹی جو ہے وہ اس سے بہت امپروو ہوتی ہے. اور اسی طرح جو سیکنڈلی ہے کہ ہم جو ہے ہماری یونیورسٹی کا ایک فارم ہے جی یہاں سے جلال پور پیروالا کے اندر, تو جب ہمیں وہ آج سے 3 سال پہلے ہمیں فارم ملا تو بالکل بنجر زمین تھی, وہاں پہ کوئی کراپس کوئی ٹریز نہیں تھا, اور الحمدللہ آج وہاں پہ 350 ایکڑ کے اوپر فارمنگ بھی ہو رہی ہے, اور الحمدللہ ہر سال ہم جو ہے وہ مور دین 30 سے 40,000 ٹریز ہر سیزن کے اندر وہاں پہ اس کو ایڈ کر رہے ہیں, اور ایک بڑا اچھا جو ہے ایک بایو ڈائیورسٹی کا ماڈل جو ہے ہم اس کو بنانے جا رہے ہیں. اور اسی طرح ہماری یونیورسٹی کے اندر ہم نے ایک انٹرنیشنل UI گرین میٹرک رینکنگ ہے جو کہ سسٹینیبل یونیورسٹی کی رینکنگ ہے, اس میں اس دفعہ پاکستان میں ہماری یونیورسٹی جامعہ دریا ملتان 3rd نمبر پہ اور ورلڈ میں 243 مارکس پہ. تو یہ بیسیکلی فوکس کر رہی ہے یہ رینکنگ کہ جو ہم نے سسٹینیبل ایفرٹس ہیں فار دی انوائرمنٹ بیٹرمنٹ اس پہ ہم نے فوکس کرنا ہے. تو ہم نے پلانٹیشن کی وجہ سے میسو ہمارا ایک پروگرام تھا, اور سیکنڈلی ہم نے کلائمیٹ چینج جو ہماری ٹیکنالوجیز ہیں ان کو امپروو کیا, جس میں ویسٹ مینجمنٹ کے سسٹم کو امپروو کیا, جس میں ہم نے کلائمیٹ میٹیگیشن پروگرام کو امپروو کیا, جس میں ہم نے اپنا واٹر جو ہے اس کا ریسائکلنگ پروگرام کو فوکس کیا. ہم نے اپنا جو کیمپس ہے اس کے اندر اس کنسپٹ کو ہم ایک جو ہے نا وہ فوکس کر رہے ہیں کہ ہم نے منیمم جو ہے وہ ویکلز کا استعمال کرنا ہے, کم ویکلز لوگ یوز کریں, جو گرین پاتھ ویز ہیں ان پہ لوگ واک کرنا پسند کریں, بائی سائیکلنگ کریں, تو اس کو ہم فوکس کر رہے ہیں. اور اپنی ہماری ریسرچ اور اکیڈیمیا پہ جس طرح سر نے بھی ذکر کیا کہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز ہم نے اس کو پارٹ بنا دیا ہر کورس کا, کہ ہم نے ایٹ دی اینڈ آف دی کورس ہم نے یہ دیکھنا ہے, ایویلویٹ کرنا ہے کہ ہمارے بچوں نے سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز پہ کتنا فوکس کیا اور کس کی کیا اچیومنٹ آئی تھرو دس دی کورس. ڈاکٹر صاحب آخر میں کیا پیغام دیں گے ناظرین کو جو ہمارے پاکستانی شہری ہیں, ان کو کیا میسج دیں گے؟ جی سر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہماری اگر ہم شجر کاری کو کامیاب کرنا چاہتے ہیں اور اپنے ملک کو 25% رینک جس سبھی ہم نے کہا کہ اس تک ہم نے پلانٹیشن کو لے کے جانا ہے, تو ہماری سوسائٹی کے ہر ممبر, ہر
طبقہ سے رکھنے والے لوگ تعلق، جس میں بزرگ ہیں، جوان ہیں، لیڈیز ہیں، ہماری اسٹوڈنٹس ہیں، ہمارے مدرسوں کے اسٹوڈنٹس ہیں، ہمارے جو سوشل ویلفیئر کے ادارے ہیں، ہمارے ایون وہ بچے جو کہ ڈفرینٹ محرومی کا شکار ہیں، ان کو ہر سیگمنٹ کو ہمیں پلانٹیشن کے ساتھ انوالو کرنا ہے، ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے، اور ان کو اس چیز کا ہمیں ان کو اس چیز کا دائی بنانا ہے کہ ہر پرسن جب اپنے گلی کے اندر، محلے کے اندر، قبرستان کے ساتھ، اپنے ٹاؤن کے اندر، سب اپنی پارک ذمہ میں، داری پوری جس کریں۔ اس میں اگر ڈاکٹر صاحب پلانٹس آپ کیا لگائیں۔ میسج دیں گے آخر میں؟ جی میرا تو یہی میسج ہے پوری عوام کے لیے کہ یہ صدقہ جاریہ ہے درخت لگانا، آپ اس کو اپنی زندگی کا موٹیو بنائیں کہ ہم نے اس صدقہ جاریہ میں اپنا اپنا حصہ ڈالنا ہے، تاکہ کل کو ہم کہہ سکیں، ہم سرخرو ہو سکیں کہ ہم نے اپنا حصہ ڈال دیا۔ رانا صاحب کیا میسج دیں گے؟ میں تو یہی اپنے پاکستانی بہن بھائیوں سے کہوں گا کہ اپنے نام کا بھی اور اپنے بزرگ جو اس دنیا سے رحلت فرما چکے ہیں ان کے نام کے بھی پودے لگائیں، تاکہ وہ صدقہ جاریہ بھی ہے، ہمارا انوائرمنٹ بھی اس سے بہتر ہوگا، اکانومی بھی ہماری اس سے بہتر ہوگی، اور اس سے بڑھ کر کوئی بزنس نہیں ہے کہ ہم سستا کم خرچ کر کے اور پرافٹ بھی حاصل کرتے ہیں، مذہبی لحاظ سے بھی، دنیاوی لحاظ سے بھی، ہر لحاظ سے جو ہے وہ شجر کاری کریں گے تو ہماری آنے والی نسلوں کے لیے بھی یہ بہتر ہے، ہمارے اپنے لیے بھی بہتر ہے، اور جو یہ طرح طرح کی بیماریوں کا ہم شکار ہو رہے ہیں وہ اس سے بھی رانا صاحب آپ کا بہت شکریہ، عثمان حیدر ڈوگر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ، ڈاکٹر مقرب صاحب آپ کا بھی شکریہ، آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ۔ ناظرین، آج کے مہمانوں نے بڑی خوبصورت گفتگو کی، اور خصوصاً ایک اچھی خبر ہے جو عثمان حیدر ڈوگر صاحب نے دی ہے کہ اس بار ورلڈ انوائرمنٹ ڈے وہ پاکستان میں منایا جائے گا، اور اس کا کریڈٹ میرے خیال میں ہمارے وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کو جاتا ہے، کیونکہ انہوں نے آتے ہی جو ویژن دیا تھا اس قوم کو، اب میرے خیال میں قوم بھی اس کی جو ہے اس کو فالو کر رہی ہے۔ یقیناً یہ جو کلائمیٹ چینج کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہمیں درپیش ہے، انشاءاللہ اس سے ہم جلد نمٹ لیں گے۔ اپنے میزبان کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔